السلام علیکم ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین اکرام، آج میں آپ کے ساتھ ایکس ایمپائر کے 19 ستمبر کی ریویوز آف دا ڈے شیئر کرنے والا ہوں۔ ناظرین اکرام، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو جلدی مل سکے۔ تو ریویوز آف دی ڈے کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ٹاسک پہ آنا ہے۔ ٹاسک پہ آنے کے بعد ریویوز آف دی ڈے پہ کلک کریں۔ ریویوز آف دی ڈے پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا کوڈ کی آپشن آ گئی ہے۔ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے، سارا کیپیٹل میں لکھنا ہے، ایس لکھنے کے بعد آپ نے پی لکھنا ہے، پی لکھنے کے بعد آپ نے آر لکھنا ہے، کیپیٹل آر، کیپیٹل آر لکھنے کے بعد آپ نے کیپیٹل ای لکھنا ہے، کیپیٹل ای لکھنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے کیپیٹل اے، کیپیٹل اے لکھنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے کیپیٹل ڈی۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا آج کا ہے ریویوز آف دی ڈے سپریڈ، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے سارا کیپیٹل میں لکھنا ہے۔ کیپیٹل میں لکھنے کے بعد آپ نے چیک آنسر پہ کلک کر دینا ہے، اور چیک آنسر پہ کلک کرنے کے بعد یہ آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ابھی تھوڑا لوڈنگ لے رہا ہے، نیٹ کا ایشو ہے، اور آپ جیسے ہی کریں گے آپ کا ہو جائے گا۔ تو یہ آج کا ہمارا ریویوز آف دی ڈے تھا 19 ستمبر اور 20 ستمبر کے لیے۔ جب کل نیا آئے گا تو وہ میں آپ کو ویڈیو بنا کے بھیج دوں گا، اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کرو، ٹھیک ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھو۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہو گیا ہمارا کمپلیٹ، ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اور نئے ریویوز آف دی ڈے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرو۔ والسلام۔